السلام علیکم، صراط مستقیم چینل میں خوش آمدید دوستو۔ آپ دوستوں کے بہت سارے میسیجز آئے کہ لائیو ایشیا کپ جو دیکھنے میں کرکٹ کا میچ ان کو کافی پرابلم ہوتی ہے، ان کو کوئی پراپر لنک ایسا چاہیے جس میں وہ لائیو ٹرانسمیشن دیکھ سکیں۔ تو دوستو، میں آپ کو بالکل اس وے سے پراپرلی گائیڈ کرتا ہوں۔ آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے مجھ سے اس سلسلے میں بھی بات کی۔ دوستو، میں ایک بہت ایزی ہے، ایک بہت اچھا سا لنک میں آپ کو بتاتا ہوں، وہ ہے واچ کرک، کرک کے نام سے WATCHCRIC کرک کر کے آپ اپنے گوگل سے اس کو سرچ کر سکتے ہیں۔ لیپ ٹاپ کے تھرو اگر آپ دیکھتے ہیں یا اپنے موبائل کے تھرو دیکھتے ہیں، تو یہ جیسے ہی آپ کلک کریں گے تو یہ سب سے پہلا جو لنک آئے گا اس کے اوپر آپ کلک کریں۔ جیسے ہی آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کا ایک نئی ونڈو اوپن ہو جائے گی، جس کے تھرو جس میں آپ دیکھیں گے کہ ڈیفرنٹ یہ چینل ہیں، یہ ونڈو اوپن ہو گئی ہے۔ اس کے اندر اگر آپ یہ دیکھیں تو ایشیا کپ 2018 یہ میچ ان پروگریس ہے، یہ ابھی میچ سٹارٹ نہیں ہوا ہے۔ میچ جیسی سٹارٹ ہوگا تو یہاں پر آپ ایزیلی دیکھ سکتے ہیں نیچے ساؤتھ افریقہ اور ورسز زمبابوے کا، یہ اس میں بھی لائیو کوئی کوریج نہیں ہے۔ تو اس لحاظ سے یہ جو ایشیا کپ کا میچز ہیں، اس میں آپ چینل 1، چینل 2، چینل 3 اور چینل 4 یہاں پر ہیں، آپ اس میں سے کسی بھی ایک چینل پر کلک کر کے یہ میچ دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ میچ جو بھی ایڈورٹائزمنٹ کے لحاظ سے ڈیفرنٹ چینل انہوں نے اس میں لگائے ہوئے ہیں۔ تو آپ اس میں اگر چینل 1 کو چوز کرتے ہیں جیسے، تو اس کے بعد آپ اس میں ویٹ کریں، ایک نئے ونڈو اوپن ہوگی جس میں باقاعدہ میچ آپ کو یہ لائیو آنا شروع ہو جائے گا۔ جیسے ہی اس میں آپ دیکھیں تو یہ تھوڑا سا نیٹ کی سپیڈ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا نیٹ کتنا اچھا ہے، اسی لحاظ سے اس طرح سے ایک آپ کے پاس میچ شروع ہو جائے گا، کیونکہ ابھی میچ یہاں پر میچ ان پروگریس ہے، تو اس لحاظ سے ابھی میچ یہ لائیو نہیں دکھا رہا، مگر اسی یہی وے آپ اڈاپٹ کریں گے تو انشاءاللہ یہ میچ آپ ایزیلی دیکھ سکتے ہیں۔ مزید اس میں اگر آپ اس کے جیسے یہ ونڈوز مزید اوپن ہوتی ہے تو آپ اس میں دیکھیں گے کہ نیچے مختلف یہ چینل، چینل 1، چینل 2، چینل 3 اور چینل 4 یہ شو ہوں گے۔ تو جیسے ہی اس میں چینل 1 کے اوپر اگر آپ کو زیادہ ایڈورٹائزمنٹ یا کوئی پرابلم آپ فیس ہو رہی ہے تو آپ اپنے چینل چینج کر سکتے ہیں۔ اس طرح سے اگر آپ یہ دیکھیں تو آپ یہ میچ پورا دیکھ سکتے ہیں۔ دوستو، میرے اس چینل کے ساتھ مستقیم کو سبسکرائب لازمی کر لے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھے گا، ساری انفارمیشن انشاءاللہ میں آپ سے شیئر کروں گا۔ سعودی عرب سے متعلق تازہ ترین خبریں